السلام علیکم دوستو، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم پھر سے حاضر ہیں انفارمیٹیو لانچ کی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئے گی۔ دوستو، ویسے تو دنیا میں ایسے بے شمار قدرتی مقامات ہیں جنہیں دیکھ کر انسان اپنی آنکھوں پر یقین نہیں کرتا، مگر کچھ مقامات ایسے بھی ہیں جنہیں انسان نے اپنی صلاحیت کو بروئے کار لا کر بنایا، اور وہ دیکھنے میں اپنی مثال آپ ہیں۔ آج ہم آپ کو دنیا کے خطرناک ترین پل کے بارے میں بتائیں گے۔ ان پلوں کو دیکھنے کے بعد آپ بھی حیران ہو جائیں گے کہ اس پر سفر کرنا خطرے سے خالی نہیں ہوگا۔ نمبر ایک پر ہمارے پاس موجود ہے دی ڈسیپشن پاس برج۔ دی ڈسیپشن پاس برج واشنگٹن میں ہے، جو دو مقامی جزیروں کو آپس میں ملاتا ہے۔ اس پل کے بننے سے قبل ایک جزیرے سے دوسرے جزیرے جانے کے لیے بحری جہازوں کا طویل سفر طے کرنا پڑتا تھا۔ اگرچہ یہ پل محفوظ تو ہے، لیکن یہ 180 فٹ بلندی پر ہے، جو دکھنے میں کافی خطرناک لگتا ہے۔ نمبر دو پر ہمارے پاس موجود ہے دی پونچر ٹرین کازوے۔ امریکی ریاست لیوزیانا میں پونچر ٹرین میں واقع یہ پل پانی کے اوپر بنا دنیا کا سب سے طویل پل ہے، جو صرف 16 فٹ بلندی پر تعمیر کیا گیا ہے، اور اسی وجہ سے یہ پل کافی خطرناک دکھائی دیتا ہے۔ دنیا کا سب سے طویل پل ہونے کی وجہ سے اس پر سفر کرنے والے لوگوں کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ یہ کبھی نہ ختم ہونے والے پل پر جا رہے ہیں۔ نمبر تین پر ہمارے پاس موجود ہے دی کنوپی واک۔ دی کنوپی واک مغربی امریکہ کے ملک گھانا میں واقع ہے۔ ہوا میں جھولتا ہوا یہ پل 40 فٹ کی بلندی پر ہے، جس کی لمبائی 1000 فٹ ہے۔ اس خاص پل کو جو چیز دلچسپ بناتی ہے وہ یہ ہے کہ اس پر چلنے والا شخص درختوں کے بیچ میں سے گزرتا ہے، جہاں آنے والوں کو راستے میں بندر یا چرند پرند بھی نظر آتے ہیں۔ نمبر چار پر ہمارے پاس موجود ہے دی لنکا وے اسکائی برج۔ دی لنکا وے اسکائی برج ملیشیا میں واقع ہے، جو زمین سے 400 فٹ بلندی پر موجود ہے۔ اس پل کو خوفناک اس وجہ سے سمجھا جاتا ہے کہ اس کے بارے میں یہ افواہیں ہیں کہ ایک بار اسے گرنے کے ڈر کی وجہ سے بند کر دیا گیا تھا۔ اسی طرح نمبر پانچ پر ہمارے پاس موجود ہے پیونٹی دی اوجولا۔ یہ میکسیکن برج اصل میں اس کے نیچے موجود کانکنی والے شہر کی خدمت کے لیے قائم کیا گیا تھا، لیکن اب یہ پل صرف پیدل چلنے والے لوگ ہی استعمال کرتے ہیں۔ اسے دنیا کے خطرناک ترین پلوں میں سے ایک سمجھا جاتا ہے۔ نمبر چھ پر ہمارے پاس موجود ہے سنشائن اسکائی وے برج۔ یہ پل 1980 میں بنائے جانے والے پل کے تباہ ہونے کے نیم البدل کے طور پر فلوریڈا میں تعمیر کیا گیا ہے۔ اگرچہ یہ پل ایک محفوظ پل تو ہے، لیکن اس کے حوالے سے افواہیں ہیں کہ یہاں متعدد خودکشیاں کی گئی ہیں، جس کی وجہ سے اس پر سفر کرنے والے لوگ خوف کا شکار ہو جاتے ہیں۔ نمبر سات پر ہمارے پاس موجود ہے دی اشیما اوہاشی برج۔ دی اشیما اوہاشی برج جاپان میں واقع ہے، جس کی چڑھائی انتہائی خطرناک ہے۔ اس کی اونچائی 144 فٹ بلند ہے۔ اسی طرح نمبر آٹھ پر ہمارے پاس موجود ہے دی سٹوریسی سینڈٹ برج۔ ناروے میں سٹوریس سینڈٹ برج کو ایسے ڈیزائن کیا گیا ہے جو دکھنے میں ایسا لگتا ہے جیسے کوئی رولر کوسٹر ہو۔ اس پل پر سفر کرنے والے لوگوں کا کہنا ہے کہ ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہم ڈرائیونگ نہیں کر رہے، بلکہ کسی رولر کوسٹر رائڈ پر بیٹھے ہوں۔ نمبر نو پر ہمارے پاس موجود ہے دی سیدو ریور برج۔ چین میں موجود دی سیدو ریور برج دنیا کے بلند ترین پلوں میں سے ایک ہے، جو شنگھائی کو چونکنگ سے ملاتا ہے۔ اگر کوئی شخص اونچائی سے خوف زدہ ہوتا ہے تو یہ جگہ اس کے لیے نہیں، کیونکہ یہ بے حد اونچا ہے۔ تو دوستو، یہ تھی دنیا کے کچھ حیرت انگیز اور خطرناک پلوں کی تفصیلات۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور بیل کے آئیکن پر ضرور کلک کیجیے گا تاکہ آپ کو ہماری ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ شکریہ۔